صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی صلی علی شفیعنا صلی علی محمد تیری نگاہ نا مست مجھے بنا دیا عرش سے لے کے فرش تک سارا جہاں دکھا دیا صلی علی محمد دیکھا جو کو پا دستِ عطا کے سامنے دستِ طلب بھڑا دیا صلی علی نبینا صلی علی محمد کیوں نہ دلے ریا چاند نے رخ سے نقاب اٹھا دیا صلی علی نبینا دربار الگ تیرا دربار الگ تیرا جبریل تیرا خادم محتاج ہے جگ تیرا جبریل تیرا خادم محتاج ہے جگ تیرا فطرت میں بلالی ہوں فطرت میں بلالی ہوں فطرت میں بلالی ہوں میں غیر سے کیوں مانگوں
جب تیرا سوالی ہوں میں غیر سے کیوں مانگوں جب تیرا سوالی ہوں حسنین نیارے حسنین نیارے ہیں حسنین حسنین نیارے ہیں فرمایا محمد نے جان سے پیارے فرمایا محمد نے ہمیں جان سے پیارے ہیں کربل کے ستارے ہیں کربل کے ستارے کربل کربل کے ستارے ہیں اسلام سمندر ہے یہ اس کے کنارے اسلام سمندر ہے یہ اس کے کنارے ہیں سہارا کا گھرانہ ہے سہارا جنت کا ٹھکانہ ہے دنیا میں یہی لوگوں جنت کا ٹھکانہ ہے پڑھیے صلی علی نبینا ہر روز شب تنہائی میں فرقت کا جنون تڑپا تنہائی میں ہر روز شب تنہائی میں فرقت کا جنون تڑپاتا ہے دل مجبوری روتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے دل مجبوری پہ روتا ہے
جب یاد مدینہ آتا ہے ہر روز شب تنہائی میں سجدوں کی کمائی ایک طرح تیبا کی گدائی ایک طرح سجدوں کی کمائی ایک طرف تیبا کی گدائی ایک طرف ہر چیز اسے مل جاتی ہے جو نبی کے در پہ چاہتا ہر چیز اسے مل جاتی ہے میرا ظرف کہاں تیری ذات کہاں میری فکر کہاں تیری بات کہاں میرا ظرف کہاں تیری ذات کہاں میری فکر کہاں تیری بات کہاں ادنا سا ایک بھکاری ہوں یہی نسبت ہے یہی ناتا ہے ادنا سا ایک بھکاری ہوں یہی نسبت ہے یہی ناتا ہے ہر روز شب تنہائی میں ایک حوک اٹھے میرے سینے سے آئے پیغام مدینے سے ایک حوک اٹھے میرے سینے سے آئے پیغام مدینے سے سرکار کرم کی بھیک ملے میں سائل ہوں آپ داتا ہے سرکار کرم کی بھیک ملے میں سائل ہوں آپ داتا ہے ہر روز شب تنہائی میں پڑھیے صلی اللہ بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے بڑی امید ہے
بلائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا مکینے گنبدِ خضرا کو حالِ دل سنائیں گے مکینِ گنبدِ خضرا کو حالِ دل سنائیں گے قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل قسم اللہ کی ہوگا وہ کے قابل قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائے قسم اللہ کی قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائے قیامت رسول اللہ جب تشریف لائیں گے غم عشق نبی سے ہوگا جب معمور دل نیر دل نیر تیرے ظلمت کدے میں بھی ستارے جگمگائیں گے تیرے ظلمت کدے میں بھی ستارے جگمگائیں گے پڑھیے صلی
منظر فضائے دہار میں سارا علی کا ہے، منظر فضائے دہار میں سارا علی کا ہے، جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے، مرحبا مقتل پڑا ہوا، مرحبا تو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، مرحبا تو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا، مرحبا تو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، یہ مارا علی کا ہے، کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا، کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا، گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے، گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے، آثار پڑھ کے میں دیے دورا کے یوں لگا، آثار پڑھ کے میں دیے دورا کے یوں لگا، جیسے ظہور وہ بھی دوبارہ علی کا ہے، جیسے ظہور وہ بھی دوبارہ علی کا ہے، تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بھی ساتھ، تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بھی ساتھ، تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے، تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے، میں تو پنجتن کا غلام، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں
غلام ہوں مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے مجھے عشق ہے تو رسول سے یہ کرم ہے سارا بطول کا میرے منہ سے آئے مہک صدا جو میں نام لوں تیرا جھوم کے میں تو بن جائے نام ہوں ہوا کیسے تن سے وہ سارے جدا جہاں عشق ہو وہی کربلا میری بات انہی کی بات ہے میرے سامنے وہی ذات ہے وہی جن کو شیر خدا کہے جنہیں باب صلی اللہ کہے وہی جن کو ذات علی کہے وہی جن کو آل نبی کہے وہی پختہ ہے میں تو خام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں قمر ہوں شاعر بے نوا میری حیثیت ہی بھلا ہے کیا وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ میں ہوں ان کے در کا بس ایک گدا میرا پنج تن سے ہے واسطہ میرا نسبتوں کا ہے سلسلہ میں فقیر خیر الانام ہوں میں تو تسبیح پھری پر دل نہ پھریا کی لینا تسبیح نو پڑے کے علم پڑیا پر ادب نہ سکھیا کی لینا علم نو پڑے کے چلے کٹے کچھ نہیں کھٹیا کی لینا چلیا بڑے کے چاک بنا دودھ جم دینا بہو پو لال ہوڑ کڑے کڑے کے ماشاءاللہ محترم جناب فیصل محمود سہروردی صاحب خوبصورت حاضری پیش کر رہے تھے محفل میں خوبصورت ذوق محفل کی روحانیت میں جو وقت گزرتا جا رہا ہے اضافہ جو ہوتا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ فیصل